को जताओगे, मेरे बाद किसको सताओगे। तो आज की डिस्कशन करनी है हमने तलब फेम पे और किस तलब पे, इसी तलब पे हमने बात करनी है, लेकिन कैसे करेंगे हम। हाँ सो इसको कोई टाइटल दें हम। आज की जो हमारी पहली बात है वो है फेम की तलब रखना। इसमें से एक सब टाइप बनती है अटेंशन सीकिंग, जो कि एक अलग चीज़ है बड़ी, मैं आपको बता दूं। और अटेंशन सीकिंग में मतलब ये होता है कि यू जस्ट वांट किसी की मुझे अटेंशन मिल जाए, एक इंसानी जुज़ है इंसानी ज़ात के अंदर ये है कि मुझे अटेंशन मिल जाए। एक होती है ज़ात की पहचान करवाना, मतलब लगते सिनोनिमस है लेकिन देयर इज अ डिफरेंस। संदीप महेश्वरी साहब कहते हैं ना कि पतली सी लकीर है पड़ी, सो दे आर सिनोनिमस बट थोड़ा सा डिफरेंस है पड़ा ज़ात की बजाय। अटेंशन सीकिंग में मतलब कभी कभी मैं भी करता हूँ, बट मेरा जो स्ट्रेटेजी अटेंशन सीकिंग की वो ये है कि आई शो माई सेल्फ मिजरेबल। सदार रमजानी बड़े पुराने कमेंट्स दे रहे हो, शायद मुझे अब देखना शुरू किया आपने, बट हाँ ये है बड़े कि आई शो माई सेल्फ मिजरेबल, जिससे मुझे सिंपैथी मिलती है और मुझे वहाँ से टेंशन मिलती है, वो वाला होता है। क्योंकि शायद मुझे कभी मुस्कारियाँ मिली नहीं, शायद मेरे फेस की वजह से, मेरी ओवरली ग्रोन बॉडी की वजह से, मेरी ओवरली ग्रोन बातों की वजह से। खैर जो फेम की तलब है वो, अगर किसी ने फर्स्ट की किताब पढ़ी है अदीब की इज्जत, वो किताब पढ़ें, मेरी एक वीडियो देखें यूट्यूब मेरी किताब, उनको पहले कंबाइन करके आप फलसफा समझें, सिनेरियो समझें कि क्या एक आर्टिस्ट क्या है। क्योंकि पहले तो समझता था कि आर्टिस्ट जो है बड़ा वो सिर्फ पेंटिंग है, वो क्या सिर्फ जी कैलीग्राफी है, ये जो भी है बड़ा। लेकिन जो भी ऊपर गुजरी है जारू जी मेरी खाला, उन्होंने मुझे बताया कि जो आर्ट है वो सिर्फ ये है पड़ा कि अपने ख्यालात को कितना अच्छा, कितना खूबसूरत, कितना अपनी राय को कितना खूबसूरती से ब्यूटीफुली आप पोर्ट्रे करते हैं, आप डिपिक्ट करते हैं, आप दिखाते हैं, उसमें आप एडिटिंग डाल देते हैं, उसमें आप कलर्स डाल देते हैं, उसमें आप एनीथिंग जो आप दिखाते हैं वो आपका होता है आर्ट। किसी तरह भी वो आप लिंग्विस्टिक, मैथमेटिकल, कोई आप म्यूजिकल आर्ट, एनीथिंग वो आपका होगा आर्ट। उसके बाद जो है अब मेरी वीडियो देख लिया आपने, उसके बाद आपने जाके देख लिया पंजाब बुक टेक्स्ट बुक जो कि उर्दू की किताब है अदीब की इज्जत, आपने चैप्टर पढ़ लिया। उसमें पैराग्राफ है कि जुज़ में कुल की खूबियाँ होना लाजमी होना। मतलब अगर आप एक केक लेते हैं, तो सर ने एग्जांपल दिया है, उसमें अगर आप पेस्ट्री काट लेंगे तो उसमें सारी चीज़ें होंगी थोड़ी। आप कहोगे सर जी पाइनएप्पल नहीं मिलेगा, तो फिर सर यार ये जो पाइनएप्पल नहीं मिलता यही खुदा को इंसान से डिफरेंट करता है। खुदा के पास पाइनएप्पल है, तुम्हारे पास नहीं है। बहरहाल ये मजाक था, मेरी अपनी इम्प्रोवाइजेशन थी। तो जुज़ में कुल की खूबियाँ लाजमी अमर है, और हमें ये होता है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब की पहचान के लिए, अपनी पहचान के लिए, अपनी इबादत के लिए जो है इंसान को पैदा किया। सो ज़ात की पहचान की तलब तो अज़ल से है और अबद से रहेगी, और हमारे अंदर वो एक इंस्टिंक्ट आता है कि इंसान को होता है कि मेरी ज़ात की पहचान की जाए। तो ये एक लाजमी अमर है, इसका होना कोई बुरी बात नहीं है पड़ी। अगर कोई फेम के लिए ट्राई कर रहा है, जो कि एक आजकल जॉनरा बना हुआ है कि डोंट वर्क फॉर फेम भाई, डोंट वर्क फॉर फेम इज टेम्पररी, जो कि अक्सर जुनेजो भाई जो आप लिखी गए हैं जुनेजो भाई भी बोलते हैं। सो उनकी एक्सपीरियंस बिल्कुल सही है, पर मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन बिल्कुल इसको पत्थर पे लकीर कह देना, आई डोंट एग्री, एंड डिसएग्रीमेंट डजंट मीन राइवलरी भाई। अच्छा जी, हमने पहले फेम की तलब को हमने जस्टिफाई कर दिया कि फेम की तलब रखना, अपनी ज़ात की पहचान की तलब रखना इज़ नॉट अ बैड थिंग। और अब मुझे भूल रहा है कि मैंने क्या बोल रहा था, क्योंकि मैं काफ़ी फ्लो में बोल गया हूँ। हाँ अच्छा, मैं बताता हूँ कि मैंने जब स्टार्ट किया तो मैंने फेम के लिए ही स्टार्ट किया। पैसों के लिए भी था, एक फेम का भी था। लेकिन जब मैं एक काम में बढ़ता गया और वो होता है ना कि आर्टिस्टिक जाती गई और मुझे अपनी आर्ट की पहचान होती गई। सो क्या कहते हैं, वहाँ पे ये हुआ कि अब मुझे याद करवाना पड़ता है अपने आप को कि भाई मैंने फेम के लिए स्टार्ट किया था ज़बरदस्ती, कि भाईजान आप फेम के लिए कर रहे हो, फेम के लिए कर रहे हो। हालांकि मतलब अब यहाँ से मैं ये बात क्लियर करना चाह रहा हूँ कि अब वो मेरा जो मकसद था फेम, वो कि फेड होता जा रहा है, मुझे अपने काम से बस मोहब्बत होती जा रही है, जिसकी वजह से मैं शायद प्रमोशंस भी अपनी वीडियो की इतनी नहीं करता कि देखो बस मैं डालता हूँ, कभी मैं करता ही नहीं हूँ। लेकिन कुछ करता हूँ क्योंकि ऑब्वियसली चाहिए तो सही, फेम मकसद तो है। और मैंने क्या बात करनी थी, कि क्या कह रहे थे कि आप फेम के लिए आओगे तो पता नहीं अब क्या हो गया, अब मुझे भूल गया, लिटरली बात भूल गई। बस मैंने बात ये कह दी कि
میں نے مکالمہ لکھا تھا بیسیکلی, اس میں میں نے یہ لائن ڈالی تھی, میں نے کافی چیزیں جو ہے میں نے ایڈ اپ کی تھی, کافی سارے ہیومن سائیکولوجیکل ریفلیکسز اور انسٹنکٹس کو میں نے ڈسکس کیا تھا, جس میں یہ فیم کی طلب بھی تھی پڑی. سو اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم کانٹینٹ کاپنگ پہ. کانٹینٹ کاپنگ جو ہے یار وہ اس طرح سلسلہ ہے پڑا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس نے یہ پنچ لائن ماری, اس نے بھی وہ پنچ لائن ماری, پنچ لائن کو چھوڑو, ہم بالکل لے لیتے ہیں مورو اور شام عزیز کی جو ان کی کاپی ہوئی تھی, یا پھر لیم براؤن ڈوڈ تھا شاید وہ. تو اس میں کیا تھا کہ ایک آنٹی آتی ہیں, دو ہسبینڈ وائف ہوتے ہیں, ان کے ماں آئے ہوئے ہوتے ہیں, ہسبینڈ آتا دیکھتا ہے ایک عورت کا اوپر سے کمبل کے اوپر سے فیل ہو رہا ہے, ساتھ ایک مرد لیٹا ہوا کہتا ہے مائی وائف چیٹڈ آن می, وہ جا کے دھوس لگاتا ہے اسے. وہاں سے اس کی بیگم نیچے آتا ہے, وہاں سے بیگم سامنے گیٹ سے آتی ہے, او آپ نے دیکھا اوپر امی ابو آئے ہوئے ہیں, اور جی وہ کہتے ہیں کیا مطلب میں نے تم کو پیٹا ہے دس اینڈ دیٹ. سو یہ والی ویڈیو تھی لیم براؤن ڈوڈ کی, اور میرے خیال سے مورو کی, اور وہی شام عزیز کے چینل پہ ایگزیکٹلی ملی. تو یہ کیا لگتا ہے, کاپی لگتا ہے, ایسے ہی ہے پڑا نا. لیکن تھوڑا سا پوئٹک, تھوڑا سا چائلڈش, تھوڑا سا ارریلیونٹ اور تھوڑا سا میسی ہو کے میں آپ سے ایک بات کر لیتا ہوں کہ آپ نے ایک کوٹ سنی تھی کہ دوست بناؤ تو آئینے جیسے اور جی سائے جیسے جو کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے. نیچے ایک بھائی جان کا کمنٹ آیا ہوا ہوتا ہے کہ اندھیرے میں تو آئینہ بھی عکس نہیں دکھاتا اور سایہ بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے. سو یہ آئی آلسو ڈیڈیوس, اٹس اے سائنس آف ڈیڈکشن شرلک ہومز. I also deduced this statement, but وہاں پہ نیچے کسے لکھا ہوا ہے, چودھری رزاق نے, میرا دوست کا نام لے لو, چودھری احمد رزاق نے نیچے لکھا ہوا ہے. اور اب جب وہ کہیں پہ اس کی تعریف ہوئی ہے, واہ لائک سلام, واہ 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 ڈیڈکشن, یار کتنا دل ٹوٹ والی تو نے بات کی ہے. میں دیکھوں گا کہ یار I also deduced this, I also thought this, میں نے بھی بنایا یہ اپنی انٹلیکچوئل اسٹرائیو, اپنی ذہانت کی کوشش سے میں نے یہ بنائی. سو پھر مجھے کیوں کریڈٹ نہیں مل رہا؟ جو کریڈٹس ہیں بڑے سی کاپی رائٹ کریڈینشیلس, سو وہ ان کی بڑی بات ہوتی ہے. فار ایگزامپل اب میں کہتا ہوں کہ آپ ایک کامیڈی ہے, آپ ایک ہیومر بنا رہے ہیں, آپ کوئی پنچ لائن بنا رہے ہیں, بھینس چور سمو نے اب شروع کیا تو کتنے 4 سال شروع ہو گیا. I was 8 years old and now I am 17 years old. سو مطلب کہ وہاں سے 6 سال پہلے کہہ لو, میری اماں نے بھین کی گالیوں سے بچنے کے لیے دلے کو دلیا بنایا اور بھین والی جو ہے اس کو بھینس چور بنایا. سو اب رضا صاحب اب کہیں بھی گالیاں دوں گا میں بھینس چور تو کیا کلک کرے گا؟ بس رضا مووی کی ویڈیو دیکھی نا, میں کہہ سکتا ہوں کہ میری اماں نے مجھے ولیکے دی ہیں, یہ پلٹیاں دی ہیں مجھے گالیوں سے بچانے کے لیے. نو ون نوز نا بھینس کی دم جو ہے بڑا زیادہ نہیں کہتا ہے, لیکن بٹ میں بچپن سے کہہ رہا ہوں پڑا. سو اچھا یہ تو کہو گے چلو یار یہ زمانے میں رائج ہیں پڑی. ایک اور ایگزامپل لے آتے ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ میں ڈیئرس دوں گا. السلام علیکم زیان ملک, بڑی سارے پیچھے کمنٹ کر کے چلے گئے. میں نے کہا تھا کہ میں ڈیئرس دوں گا, ٹھیک ہے نا, اگر میرا چینل گرو کر جائے گا. ان فینٹیسی اینڈ ایوری فینٹیسی ہیز اے اوریجنلٹی, ہیز اے بیس, ہیز اے ریالٹی. سو میں نے کہا کہ یار میں ڈیئرس دوں گا, اور کیا ہوا جی پہلے سے وہ ہوگا سی مجھے نہیں پتا تھا. آئی واز ناٹ اویئر بائی, میں نے اپنی کچھ انٹلیکچوئل اسٹرائیو, ذہانت کی کوشش سے میں نے ایک آئیڈیا ڈرائیو کیا کہ میں جب بڑا یوٹیوبر بن جاؤں گا سو میں جو ہے ڈیئرس دوں گا, کروں گا, ڈکی بھائی نے وہ کر لیا. پھر جب میں انانیمس کمنٹری کر رہا تھا کہ مارکیٹ میں اڑتی نہیں خبر ہے, وہ آپ کو ویڈیو یاد ہے ویری فرسٹ جس پہ خبیب حسن نے کہا تھا برو لٹ ہے برو. سو کیا کہتے ہیں وہ انانیمس, میں نے اسی بس ایک ویڈیو میں میں نے پورا فیوچر پلان کر لیا کہ بھائی جب میں بڑا بنوں گا تو میں انانیمس رہوں گا, اور جی مسٹر انانیمس کا میرا سلور پلے بٹن لگا ہوا ہوگا, اور پھر میں ان سیلیبریٹیز سے انانیمس انٹرویوز کروں گا. اور کیا ہوا جی, ثنا بکٹ نے وہ کر لیا, انانیمس انٹرویوز ثنا بکٹ نے کر لیا. لوگوں نے کہا واٹ این آئیڈیا, بٹ میں نے بھی سوچا تھا اگر ہاں میں یہ نیچے لکھ دیتا آئیڈیا اور جی ثنا بکٹ دے کے کر لیتی تو مطلب ایک ہوتے ہیں عام لوگ کہ ہاں ہم آئیڈیا دیتے ہیں, ایک ہوتے ہیں کہ وی وانٹ کریڈٹ, آواز یہ میرا آئی ایم ون آف کائنڈ آف پرسن آئی گیس. سو بس یہ چھوٹی سی میں نے بات کرنی تھی 2 مین ٹاپکس کی, کہ جب بھی کبھی میں نہیں لکھ پا رہا ہوتا, کبھی میں کچھ بھی ہوتا ہے, سو مجھے ایک کوشچن یہ دینا ہے کہ یہ چیز میری ہے کہ نہیں, یہ چیز میری ہے کہ نہیں, یہ ایک کانٹینٹ آئیڈیا ہے بڑا, یہ میرا ہے کہ نہیں. اس کا پیمانہ جو آپ لوگوں نے سیٹ کیا ہوا ہے وہ ہے شائع کرنے کی ڈیٹ. ویڈیو نیچے آ رہی ہوتی ہے نا پبلش کرنے کی ڈیٹ. سو آپ لوگوں نے پیمانہ رکھا ہوا ہے وہ, لیکن وہ جو ہے پیمانہ صحیح نہیں ہے, میں مانتا ہوں. اب ہاں ایسے کہہ سکتے ہیں کیونکہ بھائی آپ کہو گے کہ میرا کسی کو بھی دماغ میں آ سکتا ہے. تو بھائی آپ ایک سینیریو سے گزرتے ہیں, اس میں سے ڈرائیو کرتے ہو کوئی پنچ لائن,
کچھ بھی آپ کوئی اس میں سے فنی چیزیں ڈرائیو کرتے ہو, کچھ بھی انٹلیکچوئل ڈرائیو کرتے ہو, کچھ بھی اینی تھنگ ڈرائیو کرتے ہو. جیسے میں نے ایک بات کی تھی کہ یہ پہلے ڈائناسور آئے کہ پہلے حضرت آدم آئے, سائنس کو اگر یہاں پہ کانٹرڈکٹ کیا جائے تو کیا ہوا. تو میں نے کہا بھائی ہم قرآن سے ایک آیت کو نا بڑا کوئی ذہن لگا کے میں نے کہا کہ ہم نے آدم کو بھیجا پاسٹ ٹینس, مطلب کہ دنیا بنی ہوئی تھی, آدم جنت میں تھے تو یہاں پہ ڈائناسور بن کے ایکسٹینٹ ہوئے اور وہاں سے ایسے پوزیشن میں آ گئے جی. کیونکہ اس ٹائم مجھے یہ نہیں پتا, مطلب بتا دیتا ہوں اس مزاجی کی آپ کو کہ انسان ایوالو ہوا ہے اس طرح سے نا. مجھے پھر وہاں پہ آئے حضرت آدم کہ جب ڈائناسور یہاں پہ ختم ہو چکے تھے, کیونکہ ڈائناسور کی موجودگی میں انسانوں کے زندہ رہنا پاسبل نہیں ہے اکارڈنگ ٹو سم تھیوریز. اور جی مورو کی ویڈیو آئی انسان کا ارتقا, اور انہوں نے کہا کہ ایسے نہیں ہو سکتا, 20 کے عرصے میں کہیں پہ حضرت آدم ڈیولپ ہوں گے, ایسی بات کی پڑی. تو مطلب ہماری باتوں میں سملیرٹی آ گئی. اب یہ بات میں سوچ رہا ہوں تقریباً 7th کلاس سے, مورو نے اب بولی, کیونکہ میں نے شائع نہیں کی, ڈزنٹ مین کہ میں نے نہیں سوچی, میرا وہ کنسیپٹ نہیں بنا. لیکن اب جب بھی میں بولوں گا کسی کو کہ بھائی یہ بڑھ کہا ہاں تو نے مورو کی ویڈیو دیکھی ہے نا, تو مجھے اس ٹائم شاید برا لگتا ہے, مجھے ایکچولی برا لگتا ہے. کیونکہ جیسے ذرا پٹ رہے ہوتے ہیں نا کہ ہم نے سوچا, میں نے ذہن لگایا, میں نے آبزرو کیا, میں نے اپنی دماغ کو ڈیڈکشنز دیے ہیں, اپنی دماغ کو ڈفرینٹ سچویشنز دی ہیں, میں نے ان میں ڈالا ہے. سو ایسے ہی ہوتا ہے یار. اب کیا بس میں نے یہی بات کہی تھی, میں اور ایگزامپلس دے کے شاید سمجھاتا کہ جس کے پاس ریسورسز ہیں پڑے. مطلب اگر میں ایک ویڈیو بنا کے سوچتا ہوں کہ میرے 2000 کے سبسکرائبرز ہوں گے اور میرا جانرا یہ جا رہا ہے, سو میں اس میں یہ کام کر سکتا ہوں. جس کے 2000 کے سبسکرائبرز ہیں اس کو بھی تو آئیڈیا آئے گا نا. 100 لوگ جا رہے ہیں آم کے درخت میں, آم کے باغ میں, پاسبلٹی ہے اور پرابیبلٹی ہے. میتھمیٹکس آف پرابیبلٹی 58 ways to find the role of a dice, اس طرح سے کچھ تھا, بڑا میں جو پڑھ رہا تھا. سو اس میں پرابیبلٹی ہے کہ ایک درخت کے ایک آم پہ جو ہے 5 سے 6 لوگ دیکھیں گے. وہاں تو 20 تھا, میں اور بھی میکسیمم منیمائز کر رہا ہوں 100 میں سے. 5 سے 6 لوگ تو دیکھیں گے نا, اور 3 لوگ جو ہیں اس کو ایک ہی طریقے سے توڑنے کا سوچیں گے, اور پھر بھی 2 لوگ یونٹی کہیں نہیں ہے, سنگیلٹی یا جو سنگل پن ہے کہیں بھی نہیں آتا. ویری ریئر ایکسیپشن 2 لوگ جو ہیں اس کو اٹیمپٹ کریں گے سملر وے میں. تو اب کس کو کہو گے کہ واؤ تو نے جس طریقے سے توڑا کافی افیکٹو ہے, پڑا, دونوں کی کریڈٹ دینا پڑے گا نا. لیکن آپ کہتے ہیں نہیں یہ آئیڈیا اس کا, یہ آئیڈیا اس کا, مطلب آئی ایم بلیمنگ کائنڈ آف یو گائز, پتہ نہیں کیا ہے پڑا. بہرحال جو بھی ہے, من کا غبار تھا میرے جو میں نے نکال دیا, آگے مصرع نہیں بن رہا, بس میں نے یہ بتا دیا. دیٹس نائس یار, دیٹس ایکچولی نائس. تو ہاں دیٹس اٹ, میں نے یہی بات کرنی تھی. پلیز اس کو سننا یار, اور میں اینڈ میں بول رہا ہوں, مجھے شروع میں بولنا چاہیے تھا. دیٹس اٹ. تو اب مجھے آپ سے بس یہ سوال رکھنا ہے کہ ہاؤ کین آئی پروو اگر میری کسی سے بھی سملیرٹی آئیڈینٹیکل بھی ہو رہے ہیں. یار میرے ساتھ ایک دفعہ نہیں ہوا, میرے ساتھ بہت دفعہ ہوگا, اور اتنی اب تو میرے کامن لائف میں بھی ہونے لگے. جیسے نا کلاس میں ہم بیٹھے ہوتے ہیں, بچہ پوائنٹ مارتا ہے, جیسے نا حمزہ خالد صاحب جو آپ نے سر راؤ کیل کو مارا تھا نا, آپ کو پتا ہمیں اپنے نمبر بنانا تھا سروں کے سامنے. تو میں نے کہا سر جی خبیب کو مل گئی, احمد کو نہیں ملی. میری نانو بولتی تھی کہ خبیب اچھا ہے اور احمد برا ہے, اس طرح سے نہ کر کے, کیونکہ میں اپنے بستر گیلا کرتا تھا. تو میں نے بولا سر خبیب کو مل گئی ہے اور احمد کو نہیں ملی, تو سر راؤ نہیں سنا. اور حمزہ خالد نے بولا سر حمزہ کو مل گئی, خالد کو نہیں ملی. بہت بات بھی کیوں تھی پڑی, ہمارے 10th کی آخری 800 روپئے لیا تھا بھینس کی دنوں نے. لیکن وی ہیو فن ا لاٹ, وی ہیڈ اے لاٹ آف فن. بس تیرے ٹیکسز بہت خراب ہو رہے ہیں, بس ٹھیک ہے نا. تو مطلب یہاں پہ ہم کیسے پروف کریں کہ یہ ہمارا ہے بھائی. ہمیں ہوس ہے, مجھے ہوس ہے, میرے کو کریڈٹ چاہیے, میرے کو تعریف چاہیے, میرے کو فیم کی طلب ہے. بولو کیا کروں, کیا کروں, بولو. زیادہ ہو گیا, اوکے فائن. سو آئی تھنک آئی شوڈ اینڈ ہیئر. مجھے پتہ ہے یقیناً میں بہت ساری باتیں سوچ کے بیٹھتا ہوں, لیکن جب آپ بولنے بیٹھتے ہیں تو آپ کو ایک الائنمنٹ کرنی پڑتی ہے, اور میرے دماغ میں کوئی مائنڈ پیلس نہیں ہے جس میں میں اتنا ارینج رکھوں. لیکن میں کافی ساری باتیں مس کر گیا ہوں گا, تو اگر آپ کمنٹ کریں گے مجھے وہاں سے کلک کر جائے گا, یا کبھی کس ٹائم کلک کرے گا تو میں اس کو سیو کر کے شاید سیو بھی کرنے کا موقع نہیں ملا. قدرت کا نہیں پتا, کیونکہ آئی ہیو سین نیچر اسمیشنگ مائی ہیڈ, کریکنگ مائی بونس اینڈ لیئنگ می ڈاؤن, اور اس نے مجھ سے کہلوایا ہے کہ بھائی تو حقیر ہے. مطلب قدرت کو میں نے اپنی کمر توڑتے دیکھا ہے, آج میں نے زوال دیکھا ہے. آخر کب تک تیرے کو سنی نہ بھائی جان, میں یہ کر رہا ہوں یوٹیوب کے لیے. سو بس میں اینڈ کرنے والا ہوں, میں نے کسی کو لائف میں نہیں لینا بس. سو ہاں, آخر کب تک یہ ہار دیکھوں, آخر کب تک یہ زوال دیکھوں. اور میں شاید لے کر آؤں, او ہو میں نظم
टूटा खोया वकार देखूं या इन जाहिलों के दिमाग एक गवार देखूं। ये मेरे इंस्टाग्राम पे ही है, पढ़िए, आप जाके देख सकते हैं। मैं नज़म लिखी है, मेरी रियली क्लोज टू माई हार्ट, मुझे अच्छी लगती है, आपको अच्छी लगने लगे। सो अल्लाह हाफिज़, ग्रासियास अमीगोस, और चलता हूँ मैं। अल्लाह हाफिज़, चलता हूँ मैं, अल्लाह हाफिज़। बस मैंने ये बात करनी थी, मुझे अब याद नहीं आ रही, और आई होप मैंने बात कर ली कि तो कोई मसला है तो आएगा मेरे से डीएम कर लेगा। बैठ शर्म महसूस ना कि आई एम एक्सट्रोवर्ट, मुझे तो वैसे भी ईगो के मसाइल नहीं है पड़े। नहीं, एक्सट्रोवर्ट को ईगो के मसाइल नहीं थे, मैं एक्सट्रोवर्ट हूँ कॉमा, मुझे वैसे ईगो के मसाइल नहीं पड़े, मैं तो बेताब बैठा हूँ, तो मेरी कुछ सुन ले। सो अल्लाह हाफिज़, ग्रासियस अमीगोस, अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टाटा, ओके, एंड करते हैं। So there is one last thing I want to tell you guys. मैं स्टोर में आया हूँ, बाकी जगह ज़रा शोर है पड़ा, और वो ये है पड़ी कि जो मैंने आपको अपना मुकालमा का रेफरेंस दिया ना, जो मैंने लिखा हुआ था, मैं उसको प्रॉपर्ली शूट नहीं कर पा रहा, या जो है पड़ा उसमें काफ़ी चीज़ें थी, उसमें ये एक फेम का भी एक हल्का सा टच दिया हुआ था। सो उसमें सिनेरियो ये चल रहा था कि दो अदीब थे जिनको हमने रिजेम्बलेंस दी थी आजकल के आर्टिस्टों से, और उनके दो के अपने पर्सपेक्टिव्स थे। और जो एक अदीब हैं पड़े, वो ज़रा हैं, क्या कहते हैं, वो थे क्रिटिक, या क्यों कह लो कि तनकीद निगार थे, अच्छे तनकीद निगार थे, मतलब वो उनमें नेगेटिविटी नहीं दिखाई। लेकिन बहरहाल वो अपने काम की सिमत में चलते चलते उन्होंने एक तनकीदी मुकाबले के लिए तैयारी करनी थी, तो उन्होंने टॉपिक लिया कि आजकल के जो नए नौजवान मुसन्निफ़ आ रहे हैं, वो तो बस दरबार में हाज़िरी, मतलब कि फ़ेम पैसे के लिए कर रहे हैं, अपनी फ़न की तस्कीन के लिए कुछ लिखते ही नहीं, बड़ा बकवास करते हैं। मतलब इस तरह से उन्होंने तनकीद एक प्रिपेयर की हुई थी, और अपने एक दोस्त के पास आए हुए थे, एक और मुसन्निफ़ के पास। वो ज़रा ऑप्टिमिस्ट से थे, वो ज़रा अच्छे से थे, वो ज़रा मासूम से थे। सो उन्होंने कहा कि भाईजान, अगर ऐसी ही बात है तो क्या आप सिर्फ़ महज़ फ़न की तस्कीन के लिए करते हैं? तो उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंटली कहा कि जी हाँ, मैं तो बस महज़ फ़न की तस्कीन के लिए करता हूँ। तो कहते हैं, अगर आपकी फ़न की तस्कीन ही है तो लिख लिख के अपने शाहकार घरों की दीवारों पे लगा दें, उनको शाया क्यों करते हैं? सो इससे मैंने एक बात ये क्लैरिफाई करने की कोशिश की कि आप जो मर्ज़ी कर लें, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मैं गलत भी हो सकता हूँ, हो सकता है कि ज़िंदगी के एक मोड़ पर आके मैं इसको डिसएग्री कर लूँ, क्योंकि जिनके पास एक्सपीरियंस है वो ये बात बोल रहे हैं। तो बट फिर भी जब भी आप कोई चीज़ एक बनाते हैं, एक आर्ट वर्क बनाते हैं, तो देयर इज़ अ स्मॉल फ्रैक्शन कि आपको होता है कि लोगों को अच्छा लगेगा, आई विल गेट अ फेम। सो इस चीज़ को बिल्कुल रेडिकेट नहीं कर सकते कि भाई मैं तो फेम के लिए काम ही नहीं कर रहा, आई एम जस्ट वर्किंग फॉर माई आर्ट। मैं वैसे एक्सप्रेशन मैंने काफ़ी रूट दे दी हैं, बट आई डोंट मीन इट एक्सप्रेशंस के बारे में। सो ये मेरी बात थी, और शायद मुझे लग रहा है कसर रह गई है, लेकिन ठीक है, अगर आप कुछ मज़ीद डिस्क्रिप्शन चाहें तो आई एम हाजिर, आ जाएँ। कोई आएगा तो नहीं वैसे, लेकिन आ जाएँ।